بسم اللہ الرحمن الرحیم قال امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام یا من اسمہ دوا و ذکرہ شفا. اے وہ اللہ کہ جس کا نام ہی دوا ہے اور جس کا ذکر ہی شفا ہے. کرونا وائرس ایک بہت وبا, ایک بہت بڑی بیماری جو عالمی سطح پر 100 سے زیادہ ممالک کو اپنے لپیٹ میں لے چکی ہے. یہ ایک وبا ہے, یہ ایک بیماری ہے, یہ ایک وائرس ہے. اس سے بچنا, اس سے احتیاطی تدابیر اپنانا یہ ہر ذی شعور اور ذی عقل کا کام ہے. میں اپنی گفتگو کو تین حصوں میں تقسیم کر رہا ہوں. سب سے پہلا حصہ میری گفتگو کا, اس کو بیماری کے طور پر لیا جائے, اسے ایک وبا کے طور پر لیا جائے اور اس کے علاج اور معالجے کی تدابیر کی جائیں. البتہ دواؤں کے ساتھ دعائیں, مناجات, بارگاہ پروردگار میں التجا, اذکار اور اورات کے ذریعے سے شفا طلب کرنا, ہمیں بیماریوں کے حوالے سے, وباؤں کے حوالے سے انبیاء کرام نے, آئمہ اہل بیت نے, اولیاء الہی نے رہنمائی فرمائی ہے. اہل علم سے, اہل تقویٰ سے ان رہنمائی کو حاصل کرنا اور اس پر عمل کرنا اور اللہ پہ توکل کرنا اور اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کا احساس کرنا اور اپنی کمزوریوں کی طرف توجہ کرنا, یہ بھی اس موقع کا کام ہے. یہ ہمیں اپنے اوپر توجہ اور اپنے اصلاح کا بہترین موقع ہے. حکومتوں نے, جو بہت مضبوط حکومتیں تھیں دنیا بھر میں, انہیں آپ نے دیکھا کہ وہ بھی اس سے متاثر ہوئے اور وہ متاثر ہیں. میں نام نہیں لے رہا, بعض ایسے ممالک جو شاید پہلے اور دوسرے درجے کی انسانی اور طبی سہولتوں کے حامل ہیں مگر وہ بھی اس سے متاثر ہیں. پاکستان کا تو حال بہت اچھا نہیں ہے, ہم یہاں زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں, یہاں ہم زیادہ نقصان کا سامنا کر سکتے ہیں. حکومتوں نے اس حوالے سے جو اقدامات کیے, وہ سندھ حکومت ہو, پنجاب حکومت ہو, وفاقی حکومت ہو, وہ میرے حساب سے مناسب ہیں, بہتر ہیں اور بہتر ہونے کی ضرورت ہے. جو ان کے پاس وسائل ہیں اس کے مطابق بہتر ہیں. میری گفتگو کا دوسرا حصہ وہ یہ کہ یہ مسئلہ مذہب کا, دین دھرم کا, مکتب کا, مسلک کا, فقہ کا نہیں ہے, یہ مسئلہ انسانی مسئلہ ہے. جب حرم الہی خانہ کعبہ طواف کے لیے, اعتکاف کے لیے اور حرم امام حسین زائرین کے لیے اور حرم امام رضا زائرین کے لیے اور رجب مرجب کا سنتی اعتکاف روکا جا سکتا ہے, مؤخر کیا جا سکتا ہے, جب ہمارے مراجع عظام اپنے اجتماعات سے خطاب کو روک سکتے ہیں, تو ہمیں اسے مسئلہ نہیں سمجھنا چاہیے. اس کو عقیدتوں اور اسے دینی تہذیب کی خلاف ورزی نہیں سمجھنا چاہیے, اسے جذبات سے نہیں دیکھنا ہوگا, اس کو سمجھداری سے, ہوشیاری سے, معاملہ فہمی سے. ایکسپرٹ کی رائے ہی دین کی رائے ہوتی ہے. ڈاکٹرز جو کہہ رہے ہیں, اطباء جو ہماری رہنمائی کر رہے ہیں, ہمیں اس کے مطابق اپنے رویوں کو طے کرنا ہوگا. کوئی قیامت نہیں آ رہی کہ اگر ہم 2 مہینے کے لیے, جب تک موسم تبدیل ہو اور اس وائرس سے عالمی سطح پہ ہمیں نجات ملے, اگر ہم اپنے اجتماعات کو مؤخر کر دیں, ہم اپنے اجتماعات کو محدود کر دیں ہاتھ ملانے کے حوالے سے, اس لیے کہ ہم پابند دین و شریعت ہیں, ہم اللہ اور اللہ کے رسول اور رسول کے گھرانے کے پابند اور ان کے پیروکار ہیں, انہوں نے جو ہماری رہنمائی کی, ہمیں اس کے مطابق زندگی گزارنا چاہیے. حکم ثانوی کا بھی ایک عنوان ہوتا ہے جی, اور انسان کو زندگی بچانے کے لیے اور لوگوں کی خاطر جینے کے لیے, دوسروں کو محفوظ رکھنے کے لیے اگر کوئی نا مطلوب, نا گوار, نا پسند اقدام بھی اٹھانا پڑے تو وہ اٹھانا پڑتا ہے. میں گزارش کروں گا کہ اس کو جذباتیت سے نہ دیکھا جائے بلکہ اس کو انتہائی سمجھداری کے ساتھ. بارڈر پر بھی جو زائرین کے مسائل ہیں, وہ میری گفتگو کا تیسرا عنوان ہے. میں بارڈر پہ موجود زائرین سے کہوں گا کہ آپ مولا رضا کی زیارت کر کے لوٹے ہیں, حضرت معصومہ قم کی زیارت کر کے لوٹے ہیں, اور اگر اور پیچھے سے آ رہے تھے تو آپ جناب زینب کی زیارت کر کے آئے, آپ امام حسین کی زیارت کر کے آئے. آپ نے اپنے اوپر احسان کیا ہے کہ آپ نے اپنے
خانوادے کے اوپر احسان کیا ہے، آپ نے اپنا قرب اپنے مولا سے بڑھایا ہے، آپ نے اپنی آخرت کو سنوارا ہے، آپ نے اپنے مولا سے محبت اور مودت کا اظہار کیا ہے، نہ ہی کسی پر میرا اور آپ کا زیارت کرنے کے بعد کوئی احسان ہے اور نہ ہی مجھے کسی سے کوئی توقع ہے، اور خاص طور پہ اگر توقع مجھے ہو تو ایسے لوگوں سے ہو کہ جن کے پاس وسائل ہیں۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ بارڈر پر اگر آپ کو روکا جا رہا ہے تو میں وہاں موجود زائرین سے اپیل کروں گا کہ توسل بڑھائیں، اپنا مولا حسین کو یاد کریں، جناب زینب کبرا کو یاد کریں، مجالس منعقد کریں، محافل منعقد کریں، منقبت پڑھیں، قصیدے پڑھیں، نوحے پڑھیں، مرثیے پڑھیں، مصائب اہل بیت کو یاد کریں، وہاں مجالس منعقد کریں، اور جو ایک طریقہ کار ہے کہ روکا جائے گا اور وہاں پر آپ کو کچھ دن کے لیے روکنے کے بعد پھر دوسرے مرحلے میں آپ کو ڈالا جائے گا، اور وہ 14 دن اور وہ 10 دن کے جو مراحل ہیں وہ بہرحال آپ کو گزارنے پڑیں گے، تو اس مرحلے کو جب گزارنا ہی ہے تو کڑھ کر، جل کر، تنگ ہو کر، الجھ کر گزارنے سے تو بیماری بڑھے گی۔ اللہ پہ توکل کریں، اہل بیت کو وسیلہ قرار دیں اور وہاں اپنے اس دورانیے کو گزاریں۔ جذبات سے کام لینا ان کی فیملیز کے لیے، ان کے متعلقین کے لیے، اسے سیاسی مسئلہ بنانا، اسے حکومت پہ دباؤ اور حکومت کی نااہلی تصور کرنا، آپ سب کو پتا ہے کہ بارڈر کے مسائل گزشتہ 1.5 سال کے اندر جو بہتری کی طرف آئے ہیں وہ سب کو پتا ہے۔ ہم 10-15 سال سے تافتان بارڈر پہ جو تکالیف اٹھا رہے تھے، کیا وہ تکالیف وہی تکالیف ہیں جو آج ہم اٹھا رہے ہیں؟ بہت بہتری آئی ہے، بہت معاملات بہتر ہوئے ہیں، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے مسائل کو۔ میں گزارش کروں گا کہ توسل کریں، مجالس منعقد کریں، نوحے ماتم کا اپنا وہاں سلسلہ جاری رکھیں اور حوصلہ کریں، ہمت کریں۔ خدا کے لیے یہ وقت سیاست کا نہیں ہے۔ میں صوبائی حکومتوں سے کہوں گا کہ وفاقی حکومت کے خلاف، وفاقی حکومت سے کہوں گا کہ صوبائی حکومتوں کے خلاف بیان بازی سے گریز کریں، یہ لڑنے کا الجھنے کا موقع نہیں ہے، ہمیں اسے ایک قومی ایشو سمجھنا چاہیے، یہ مذہب اور دین دھرم سے انسانی مسئلہ سمجھنا چاہیے۔ تو زائرین سے میری اپیل یہ ہے کہ وہاں اپنے آپ کو مضبوط بنائیں، مولا سے توسل کریں۔ زائرین سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ میرا دفتر آج سے آپ کی شکایات کو سننے کے لیے بیٹھے گا، اور جو آپ کی شکایت مجھ تک پہنچیں گی، امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، جب علماء سے خطاب فرمایا امام نے، میں تو علماء کے جوتوں کو سیدھا کرنے والا ہوں، میں اپنے آپ کو اس عنوان کا نہیں اہل سمجھتا، لیکن جو ایک معاشرتی اور سماجی طور پر سمجھا اور دیکھا اور بولا جاتا ہے، مولا امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے علماء کو عوام اور حکمرانوں کے درمیان واسطہ قرار دیا ہے، علماء کو چاہیے کہ عوام کے مسائل حکمرانوں تک پہنچائیں، اور حکمرانوں کو چاہیے کہ علماء کا احترام کرتے ہوئے عوام کے مسائل کو حل کریں۔ آج سے میرا دفتر اس موبائل نمبر پر آپ کے کال کا منتظر ہے، بارڈر سے فون آنا چاہیے، شہروں میں موجود لوگوں کی جو باتیں ہیں، بعض جو اس عنوان سے کچھ سیاست کرنا چاہ رہے ہیں ان کی بات قابل قبول نہیں ہے۔ بارڈر کا ظاہر بتائے کہ اسے کیا مشکل ہے، وہاں موجود شخص بتائے کہ اسے کیا پریشانی ہے۔ نمبر ہے 0333-231-34، 0333-231-34، یہ ہمارے اس کلپ کے اسکرین پر بھی آپ کو نمبر نظر آ جائے گا۔ بارڈر پر موجود زائرین سے میری گزارش ہے کہ 24 گھنٹے آپ اس نمبر پر فون کریں اور شکایات اپنی لکھوائیں، اور ہمارے دوست اس کو یادداشت کریں گے، اور جتنی یادداشتیں ڈیلی کی بنیاد پر ہمارے پاس آئیں گی میں انشاءاللہ ذمہ داروں تک اسے پہنچاؤں گا اور مسائل کو حل کرنے کی ہم کوشش کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس موقع پر یکجہتی کا اظہار کریں، اگر مذہبی اجتماعات کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اسے مؤخر کر دیا جائے تو اسے جذبات میں آ کر نہیں دیکھیں، اسے وقت کی ضرورت محسوس کریں۔ کوئی قیامت نہیں آ رہی کہ ہم اگر اپنے اجتماعات کو کچھ دن کے لیے مؤخر کر دیں، یقیناً اس عمل سے اللہ رسول اور اہل بیت رسول ہم سے راضی ہوں گے۔ شکریہ۔